اللهم اجعل نفسي مطمئنة بقدرك. قومي وي. راضية. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اس وقت علامہ آغا نصیر بشیری صاحب حرم امام علی رضا علیہ السلام کی آگاہی فرما رہے ہیں زائرین اکرام کو. اس کے بعد سے کرونا کے بعد سے شہر کا نام چینج کر دیا ہے. اس کا نام جو ہے سین پیغمبر حضرت یہاں پر جو ہے گنبد خضرا کی جو ہے شبیہ جو بنائی لگائی ہے یہ جو ہے اسی مناسبت سے شہر کا نام جو ہے سین پیغمبر حضرت. اس شہر میں چار دروازے چار انٹرنس ہے. ایک جو ہے سامنے بالکل آپ کے باب القاظم کونے پہ جو ہے وہاں پہ باب الرضا ہے یہ باب الجلال باپ بیٹا باپ چار دروازے جو ہے یہاں پر بادشاہ ہیں چار جو ہیں دوسری طرف. یہ سہن اس میں ایک ہی وقت میں ائمہ معصومین علیہ السلام کے حرموں میں سے سب سے بڑا جو سہن ہے وہ فی الحال امام رضا علیہ السلام کے حرم ہے. یہ سب سے سہن جامع رضوی اور اس میں جو ہے ایک وقت میں 70,000 افراد. اس میں جو ہے دو اور انٹرنس بھی ہے